نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزاني گرامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم آج حضرت شعیب علیہ السلام پر بات کریں گے. حضرت شعیب کا تذکرہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا تو انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے نشانی آ چکی ہے، سو تم ماپ اور تول کو پورا کیا کرو اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو، اور زمین میں اصلاح کے بعد خرابی نہ کرو، اگر تم صاحب ایمان ہو تو سمجھ لو کہ یہ بات تمہارے حق میں بہتر ہے، اور ہر راستے پر مت بیٹھا کرو کہ جو شخص اللہ پر ایمان لاتا ہے اسے تم ڈراتے ہو اور اللہ کی راہ حقیقی سے روکا کرتے ہو اور اس میں اللہ کی راہ میں کجی ڈھونڈتے ہو، اور اس وقت کو یاد کرو جب تم تھوڑے سے تھے تو اللہ تعالیٰ نے تم کو ایک کثیر جماعت بنا دیا، اور دیکھ لو کہ خرابی کرنے والوں کا انجام کیسا ہوا، اور اگر تم میں سے ایک جماعت میری رسالت پر ایمان لے آئی ہے اور ایک جماعت ایمان نہیں لائی ہے تو پھر بھی صبر کیے رہنا یہاں تک کہ اللہ ہمارے تمہارے بیچ فیصلہ کر دے، اور وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. تو ان کی قوم میں جو لوگ سردار تھے، بڑے آدمی تھے، وہ کہنے لگے، شعیب، یا تو ہم تم کو اور جو تمہارے ساتھ ایمان لا چکے ہیں ان کو اپنے شہر سے نکال دیں گے، یا تم ہمارے مذہب میں واپس آ جاؤ. انہوں نے کہا، خواہ ہم تمہارے دین سے بیزار ہوں تو بھی، یعنی ہم تمہارے دین کو، کفر کو نہ مانتے ہوں تو بھی ہم تمہارے دین میں داخل ہو جائیں، اگر ہم اس کے بعد کہ اللہ ہمیں اس کفر سے نجات بخش چکا ہے تمہارے مذہب میں لوٹ جائیں تو بے شک ہم نے تو اللہ تعالیٰ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھ لیا، اور ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم اس مذہب میں لوٹ جائیں جو ہم سمجھنے کے بعد، اللہ کو پہچاننے کے بعد چھوڑ کر اللہ کی راہ میں آئے ہیں. تو بے شک اللہ تعالیٰ ہمارا پروردگار ہے، وہ چاہے تو ہمارا پروردگار ہر چیز پر احاطہ کیے ہوئے ہے، وہ چاہے تو ہم اس مذہب کو نہ چھوڑتے، اگر وہ چاہتا تو ہم بھی تمہاری طرح کافر ہی رہتے. اس نے ہماری ہدایت لکھی تھی تو ہم اس کی رحمت میں، اس کے علم میں، اللہ کے علم میں یہ تھا کہ ہم ایمان لاتے تو ہم آ چکے. ہمارا اللہ ہی پر بھروسہ ہے. اے پروردگار، ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ فیصلہ فرما دیجئے، اور اے اللہ، آپ بہترین فیصلہ فرمانے والے ہیں. ان کی قوم میں سردار لوگ جو کافر تھے کہنے لگے، بھائیو، اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو بے شک تم گھاٹے میں پڑ گئے. تب ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے منہ پڑے رہ گئے. یہ لوگ جنہوں نے شعیب کی تکذیب کی تھی ایسے برباد ہوئے گویا اس شہر میں کبھی کوئی بندہ بشر آباد ہی نہیں ہوا تھا. غرض یہ کہ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ خسارے والے ہو گئے. تو شعیب ان میں سے نکل کر باہر آ گئے اور کہنے لگے، بھائیو، میں نے تم کو اپنے پروردگار کا پیغام پہنچا دیا اور تمہاری خیرخواہی کی تھی، لہٰذا میں کافروں پر عذاب ہونے سے کیوں اب رنج اور غم کروں گا. سورہ آراف آیت 85 سے 93 تک کا میں نے ترجمہ پڑھا ہے. حضرت شعیب کی قوم مختلف قسم کی سماجی برائیوں میں، سماجی جرائم میں مبتلا تھی. آپ ان کو معاشرتی برائیوں سے روکتے تھے تو وہ دوسری سماجی برائیوں کی طرف چل پڑتی تھی. جس برائی سے بھی روکتے تھے وہ آپ کی دشمن ہو جاتی تھی. یہاں تک کہ انہوں نے جو حضرت شعیب کی باتوں میں، یعنی تعلیمات پر ایمان لائے، ان کو دھمکا دیا، یا تو تم ہمارے پاس واپس آ جاؤ جو دین چھوڑ کر گئے ہو، یا اگر تم شعیب کے ساتھ رہے تو ہم تمہیں بہت بری سزائیں دیں گے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ کی قوم نے
لوط علیہ السلام کے واقعے کے بعد، یعنی حضرت لوط کے قوم پر جو عذاب نازل ہوا اس کے بعد اب جو قومیں آ رہی ہیں، جو انسان آ رہے ہیں، انہیں اس عذاب سے ڈرتے ہوئے، عبرت لیتے ہوئے، کم از کم ان برائیوں میں تو نہیں پڑنا چاہیے تھا جن کی وجہ سے عذاب نازل ہوا. تو اب یہ جو قوم حضرت شعیب کی آتی ہے، اس قوم میں وہ والی بیماریاں اور سماجی معاشرتی برائیاں یا بد کرداریاں اتنی شدت کی بھلے نہیں تھیں، لیکن حضرت شعیب کی قوم کی جو بیماریاں تھیں وہ بے ایمانی تھی، ناپ تول میں کمی تھی. جب لیتے تھے تو وہ پورا پورا لیتے تھے، بلکہ کہتے تھے اور بڑھا کر دو، اور جب دیتے تھے تو وہ ہر طرح سے، کبھی ناپ کے، اگر وہ جیسے کپڑا ہے تو وہ میٹر پہ ماپا جا رہا ہے تو اس میں کم کر رہے ہیں، تولا جا رہا ہے تو اس میں کم کر رہے ہیں. تو دیتے وقت وہ کم دیا کرتے تھے، لیتے وقت وہ پورا تول کے لیا کرتے تھے. تو یہ ان کی قوم پر نسبتاً کم، یعنی معاشرتی بیماریاں ان میں بھی تھیں، سماجی بیماریاں ان میں بھی تھیں، لیکن حضرت لوط کی قوم سے نسبتاً کم. تو یہ سورہ شعراء میں اللہ تعالیٰ نے اسی واقعے کو اس طرح سے بیان فرمایا ہے، بن کے رہنے والوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا. جب ان سے شعیب نے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں، میں تو تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، اور میں تمہارے پوری قوم سے جو بھی میں تمہیں سمجھا رہا ہوں، تعلیمات دے رہا ہوں، میں اس کا تم سے کوئی بدلہ تو نہیں مانگتا، میرا بدلہ، میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمے ہے. دیکھو پیمانہ پورا بھرا کرو اور کمی نہ کیا کرو، اور ترازو سیدھی رکھ کر تولا کرو، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو، ملک میں فساد نہ کرتے پھرو، اور اس اللہ سے ڈرو جس نے تم کو اور تم سے پہلی خلقت کو پیدا کیا. اب اس کی حضرت شعیب کی قوم نے جواب دیا، کہنے لگے تم پر تو جادو ہو گیا ہے، تم سحر زدہ ہو اور کچھ نہیں، بس ہمارے جیسے آدمی ہو، ہمارا خیال ہے کہ تم جھوٹے ہو، اور اگر سچے ہو تو ہم پر آسمان سے ایک ٹکڑا لا کر گرا دو، یعنی آسمان ہم پر گرا دو. حضرت شعیب نے کہا کہ جو کام تم کرتے ہو میرا پروردگار اس سے خوب واقف ہے، یعنی وہ چاہے تو آسمان پورا تم پہ گرا دے، ایک ٹکڑا ہی کیوں، وہ جو چاہے کرے، تمہاری مرضی کا عذاب تم کیوں مانگ رہے ہو اور مجھے کیوں کہہ رہے ہو؟ اللہ دیکھ رہا ہے، میں اللہ کا کام کر رہا ہوں، میں اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہوں، اللہ کے پیغامات تم تک پہنچا رہا ہوں، اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، مجھے تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. لیکن اگر تم یہ کہتے ہو کہ آسمان کا ٹکڑا تم پر گرا دوں، تم نہیں مانو گے، عذاب لا کر دکھا دوں، تو یہ کام اللہ کا ہے، یہ میرا کام نہیں ہے. وہ دیکھ رہا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، اور وہ سن رہا ہے جو چیلنج تم کر رہے ہو. سو ان لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا، سائبان والے دن کے عذاب نے ان کو آن پکڑا، بے شک وہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا، اس میں یقیناً نشانی ہے، اور ان میں اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے، اور تمہارا پروردگار تو بہت غالب، زبردست اور مہربان ہے. سورہ شعراء آیت 176 سے 191 تک کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے. حضرت شعیب کو خطیب الانبیاء کہتے ہیں، ان میں بہت زور خطابت تھا، بہت عمدہ بولتے تھے، بہت پیارا خطبہ دیتے تھے. مدین کے یہ نبی ہیں، یہ بہت بڑی، بہت زیادہ آبادی والی قوم تھی. اہل مدین عربی باشندے تھے، یہ لوگ ایک طرف شام ہے، ایک طرف معان ہے، ایک طرف حجاز ہے، ایک طرف وہ بحیرہ جو قوم لوط کے قریب ہے وہ ہے. ان کا زمانہ حضرت لوط کے فوراً بعد کا زمانہ ہے. مدین کا جو قبیلہ ہے وہ حضرت ابراہیم کی نسل میں سے ہے. بعض بزرگوں نے حضرت شعیب کو حضرت ابراہیم کے بالکل قریب کا زمانہ کہا ہے، لیکن نہیں، وہ بہت قریب کا زمانہ نہیں ہے. آپ نے اپنی قوم کو جو خطبے دیے، چونکہ حضرت لوط کی قوم اسی وقت وہ ہوئی تھی، مدین کے لوگ بھی کافر تھے، تو یہ مدین کے لوگوں کو بھی رہزنی کی عادت تھی، جو حضرت لوط کی قوم کو جس کی وجہ سے عذاب ہوا تھا، یہ ایک عادت ان میں قدر مشترک تھی
کہ یہ بھی آتے جاتے مسافروں کو لوٹ لیا کرتے تھے۔ ان لوگوں کا لین دین کا معاملہ بہت برا تھا۔ یہ لوگ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، لیتے وقت بڑے پیمانے پر یہ بڑی بڑی باتیں کرتے اور خوب تولتے، اور دیتے وقت چھوٹے پیمانے پر اور کم تولتے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے انہی کی ایک شخصیت حضرت شعیب کو رسالت کے منصب پر فائز فرماتے ہوئے انہیں حکم دیا کہ انہیں شرک سے باز رکھو، اللہ وحدہ لا شریک کی طرف دعوت دو، اور انہیں سودا کم تولنے پر اللہ سے ڈراؤ، اور انہیں لوگوں کو، چلتے پھرتے لوگوں کو جو یہ راہزنی کرتے ہیں، لوٹ لیتے ہیں، ان کو پریشان کرنے پر اللہ سے ڈراؤ، ورنہ اللہ کا عذاب ان پر نازل ہو جائے گا۔ اب ان پر عذاب نازل ہونے کے لیے جو ڈرایا، تو شرک کے علاوہ ان میں لوٹنے کی راہزنی کی عادت بھی تھی۔ یہ چوری کرتے تھے، ڈاکہ ڈالتے تھے، چوری تو نہیں ڈاکہ ڈالتے تھے، یعنی لوٹ لیتے تھے مسافروں کو، آتے جاتوں کو، راہ چلتے لوگوں کو، اور کم تولنے کی عادت تھی۔ پھر کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ کے رسول نے انہیں حکم دیا عدل و انصاف کا، اور منع فرمایا، اسلام کی طرف، ایمان کی طرف، توحید کی طرف دعوت دی، اور کہا کہ اگر صاحب ایمان ہو تو سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے یہی بہتر ایک فیصلہ فرما دیا ہے۔ ایک اور چیز بھی ان کی قوم میں تھی جس کو سماجی برائی کہا گیا، وہ راستوں میں بیٹھنے کی تھی۔ فرمایا، ظاہر ہے چونکہ وہ راہزنی بھی کرنی ہوتی تھی تو وہ ریکی کرنے کے لیے بھی بیٹھتے ہوں گے، لیکن اس کے علاوہ بھی علماء یہ کہتے ہیں کہ راستوں میں بیٹھنا، بازاروں میں بیٹھنا، آنے جانے والیوں کو دیکھنا، آنے جانے والوں کو پریشان کرنا، یہ اٹ سیلف برا کردار مانا جاتا ہے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جب امت کی تربیت فرمائی تو راستوں میں بیٹھنے سے منع فرمایا۔ فرمایا، چلتے وقت بھی راستے کی ایک طرف چلا کرو، بیٹھتے وقت بھی راستے کی ایک طرف بیٹھا کرو، اور بغیر کسی وجہ کے سڑکوں پر، گلیوں پر، بازاروں پر مت آیا کرو، لیکن ضرورت کے تحت جب آؤ تو پھر نگاہیں نیچی رکھو، راستے کو اس کا حق دو، راہ پڑی کوئی تکلیف دہ چیز نظر آ جائے اس کو رستے سے ہٹا دو، اور کوئی برا کام کرتے نظر آئے تو اس کو برائی سے روکو، اور اگر کہیں تمہاری بات سنی جائے تو اچھائی کا حکم دو۔ یہ اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں، اپنی امت کو یہ کہا، اور حضرت شعیب علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی قوم کو یہی باتیں بتائیں، توحید کی اور ٹھیک ناپ تول کی، راستے کو اس کا حق دینے کی، اور ڈاکہ چھوڑ دینے کی۔ سورہ آراف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس وقت کو یاد کرو جب تم تھوڑے سے تھے، یعنی حضرت شعیب اپنی قوم کو بہت بڑی جماعت، بہت زیادہ آبادی کی، اللہ تعالیٰ کی دیوی نعمت کو یاد کراتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ وقت یاد ہے جب لوط علیہ السلام کی قوم پوری عذاب سے دوچار ہوئی، ختم ہو گئی۔ اس وقت جو آس پاس کی قومیں ہیں، تھوڑی تھوڑی کہیں آباد ہیں، وہ بہت کم بچ گئیں، 4000 بندہ اور سارے کا سارا اسی ختم ہو جائے تو ظاہر ہے انسان کا، آبادی کا بہت نقصان ہے، تو بہت تھوڑے لوگ بچے۔ اب حضرت لوط کے تو وہ نہیں تھے، دوسری قوموں کے تھے، اب وہ ایک ایک بندہ جو اسلام کی طرف لانا، اور پھر وہ اتنے زیادہ ایک پوری جماعت مومنوں کی بن جانا، یہ اٹ سیلف بہت بڑی نعمت تھی۔ تو حضرت شعیب نے انہیں یاد کرایا کہ دیکھو تمہاری تعداد کتنی کم تھی، اب تم ایک پوری جماعت ہو، تمہاری ایک ہیبت ہے، تم پہچانے جاتے ہو کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ والے ہیں، توحید کو ماننے والے ہیں۔ اور پھر تنبیہ کی کہ دیکھو تم، وہ لوگ جن کے بیچ نبی ہوتا تھا، کوئی بھی قوم، وہ قوم بہت اسٹرینتھ والی مانی جاتی تھی، طاقتور قوم مانی جاتی تھی، دیکھو تم پر ایسا نہ ہو کہ تم اگر اللہ کی ہدایات کی پیروی نہ کرو تو عذاب نازل ہو جائے۔ حضرت شعیب اپنی قوم سے مخاطب ہوتے ہیں، ماپ تول میں کمی نہ کیا کرو، میں تو تم کو آسودہ حال دیکھتا ہوں، اگر تم ایمان نہ لاؤ گے تو مجھے تمہارے بارے میں ایک ایسے دن کے عذاب کا خوف ہے جو تمہیں گھیر لے گا۔ سورہ ہود آیت 84۔ آسودہ حالی تھی ان میں، کوئی غربت نہیں تھی، کوئی فقیر نہیں تھے، کوئی بھوکو نہیں مر رہے تھے، کوئی فاقہ مستی کے شکار نہیں تھے، یہ تھرل تھا، یہ شوق تھا، یہ مزاج تھا، لوٹ مار بھی مزاج تھا اور کم تولنا بھی، یعنی اگر آپ کم تولتے ہیں، کسی کی
एक मुट्ठी निकाल लेते हैं अनाज में से या दो मुट्ठियां कम दे देते हैं, तो कितना बढ़ जाएगा? अगर कोई भूखों मर रहा है और मुट्ठी दो मुट्ठी चुरा रहा है, तो समझ में आता है कि बेचारे का एक वक्त का खाना हो जाएगा। तो हज़रत शुएब गवाही दे रहे हैं कि तुम्हारे पास अल्लाह ने इतना दे रखा है, आसूदा हाल ही है, कोई गुर्बत नहीं है जो तुम्हें मजबूर करे मिलावट पर, या तुम्हें मजबूर करे कम तोलने पर, तुम्हें मजबूर करे छीना झपटी पर, किसी को लूटने पर, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास और हज़रत हसन बसरी की एक बहुत प्यारी रिवायत है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह का दिया हुआ नफ़ा, अल्लाह का दिया हुआ माल, और फिर आपकी कनात, ये बेहतरीन नेमत है अल्लाह की। अल्लाह ताला अगर आपको थोड़ा माल और बरकत वाला, और फिर आपके मिजाज में कनात के आप खुश हो जाएं कि अल्लाह ने मुझे बहुत दिया, तो ये बहुत बड़ा नफ़ा है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास इसको नफ़ा बताते हैं, हज़रत इमाम हसन बसरी इसको नेमत बताते हैं, यानी नाप तोल में कमी करके, या किसी का चुरा के, या किसी से छीन के, अगर तुम बचा के अपने पास रख भी लो, जमा भी कर लो, तो वो कितना हो जाएगा? उसमें क्या नफ़ा होगा? क्या अल्लाह की रहमत होगी? क्या बरकत होगी? सूरह माईदा की आयत 100 में अल्लाह ताला कहते हैं, कह दो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बता दीजिए कि पाक चीज़ें और नापाक चीज़ें बराबर नहीं हुआ करती, नापाक चीज़ों की कसरत भले तुम्हें कितनी ही अच्छी क्यों ना लगे। यानी बेईमानी का माल भले बहुत अच्छा लगे, खूबसूरत लगे, बहुत ज़्यादा लगे, तो भी वो नापाक ही होगा, तो भी वो बुरा और हराम ही होगा। यानी थोड़ा सा हलाल बहुत सारे हराम से कहीं बेहतर है, क्योंकि थोड़े से हलाल में भी बहुत ज़्यादा बरकत है, और बहुत सारे हराम में भी सिवाय बेबरकती और नहुसत के कुछ नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला सूद को बेबरकत बनाता है, और अल्लाह ताला खैरात को, सदकात को बढ़ावा देता है, बरकत देता है। यानी सूद हराम है तो अल्लाह ताला उसको बेबरकत बना देता है, वो बहुत माल भी होगा सूद का होगा तो उसमें कोई बरकत नहीं होगी, लेकिन सदका थोड़ा भी होगा, पाक माल थोड़ा भी होगा जो आप अल्लाह की राह में देंगे, अल्लाह ताला उसको बरकत से बढ़ाता चला जाएगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब ने फरमाया, मैं तुम लोगों पर हफीज़ नहीं हूँ, मैं बैठा नहीं हूँ, मैं हिफाजत करता रहूँ, मैं देखता रहूँ किसने कितना किया है। यानी मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तुम अल्लाह के हुक्म से नेकी के आमाल करो, मैं तुम्हारे बीच खड़ा हो के, जब कौम ने अक्खड़पने का मुजाहरा किया और इनके साथ गुस्ताखाना वो बोले, तो उन्होंने कहा मैं सिर्फ बताने वाला हूँ, मुझे अल्लाह ने कहा है मैं सिर्फ बताऊँगा, मैं अल्लाह का हुक्म तुम तक, हिदायत तुम तक पहुँचाने वाला हूँ, मैं तुम्हारे सर पे खड़ा होकर तुमसे अमल कराने का जिम्मेदार नहीं हूँ। सूरह हूद की आयत 87, उनकी कौम उन्हें कह रही है, शुएब क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें ये सिखाती है कि जिनको हमारे बाप दादा पूछते चले आए हैं हम उनको तर्क कर दें, या अपने माल में जो हम अपनी मर्जी से तसव्वुर करना चाहें वो भी ना करें? तुम तो बड़े नरम दिल और रास्तबाज हो। यानी उनकी कौम उन्हें उनकी दो नेक सिफात को बतौर ताने के इस्तेमाल करते हुए कहती है कि बड़े नरम दिल हो, लेकिन ये क्या नरमी हुई तुम्हारी, बड़े रास्तबाज हो, सच्चे हो, ये क्या तुम्हारी अच्छाई हुई, ये क्या तुम्हारी नेकी हुई, बड़े परहेजगार हो, तो ये परहेजगारी की कौन सी किस्म है कि तुम हमारे बड़े मरे हुओं के दीन से हमें हट जाने का हुक्म दो? तुम्हारी इबादत, तुम्हारी नमाज, तुम्हारा रब तुम्हें ये सिखाता है कि अपने बड़ों के दीन को छोड़ दो, और या हमारा माल है चाहे थोड़ा नापें चाहे ज़्यादा नापें, हमारी मर्ज़ी है चाहे लूट मार करें, ये हमें हमारी मर्ज़ी से जीने ना दो, ये तुम्हारी कौन सी नेकी है, हमें हमारे हाल पर छोड़ दो। मजाक उड़ाने के लिए ये बात कही, यानी नमाज पढ़ते हैं तो नमाज पढ़ने वाले को ये हक नहीं है कि वो किसी के मामले में दखल दे। अज़ीज़ाने गिरामी, ये भी जब मैं पढ़ती हूँ या मैं सोचती हूँ, इस पर गौर करें अगर, तो हज़रत शुएब की कौम वाली बातें सारी की सारी आज हमें फेस करना होती हैं। आप किसी को भी कोई बात कहें तो उसको बुरा लग जाता है,
ज़िंदगी हर कोई ये सोचता है कि उसका ज़ाती मसला है, वो चाहे तो अच्छाई करे चाहे तो बुराई करे, कोई कौन होता है उसको रोकने वाला? और दूसरा, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें ये सिखाती है? ये एक बहुत मजाक उड़ाने वाला, बड़ा बेहुदा सा मजाक है। और इसको मैं आज के दौर में इस तरह देखती हूँ कि अगर कोई एक बीबी नमाज रोज़ा करती है तो उसके साथ वो अगर हंसी मजाक भी कर ले तो कहते हैं कि साहब जी बड़े नमाजी हैं, साथ में ये कर दिया, दाढ़ी रखी हुई है ये कह दिया, दाढ़ी रखी हुई है लतीफ़ा सुना दिया, दाढ़ी रखी हुई है कहका लगा दिया, दाढ़ी रखी हुई है मूवी देख ली, यानी इसको मजाक बना लिया। आपके किसी भी नेक अमल को एक ताने के तौर से इस्तेमाल करना एक बहुत बड़ा गुनाह है। ऐसा नहीं है कि जो आप नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये चार आमाल अलग अलग हैं, चारों फ़राइज़ हैं, चारों अपनी अपनी जगह अलग अलग हिसाब किताब के हामिल हैं, अलग अलग अजर के हामिल हैं, अलग अलग सतून हैं, अलग अलग एक शाख हैं। ये नहीं है कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो रोज़ा भी नहीं रख सकता, जो रोज़ा नहीं रखता वो ज़कात भी ना दे, जिसने नमाज नहीं पढ़ी कोताही किया वो कभी हज भी ना करेगा। वो एक अलग अलग अमल है, वो एक अलग अमल है। तो हज़रत शुएब की कौम ने उनको मजाक उड़ाते हुए कहा कि तुम ऐसा क्यों करते हो अपने मामलात में, अपनी मर्ज़ी से खुद मालिक हैं, जो चाहे करें। हकीकत यह है कि उन्होंने हज़रत शुएब को इस बात से सरीहन मना कर दिया कि ना आप हमें तौहीद का सबक दे सकते हैं, हम अपने बाप दादा के दीन को छोड़ने वाले नहीं, ना आप हमें अपने माल में कमी ज़्यादती के लिए कुछ कह सकते हैं कि हम माप तोल में कमी ना करें, बेईमानी ना करें, हमारा माल है भले कम दें भले ज़्यादा दें, ना हम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक मैनर्स अपना सकते हैं, आप नमाजी हैं परहेजगार हैं अपने तलक रहें। अजीज़ाने गिरामी, छोटी सी ब्रेक लेते हैं, यहीं से शुरू करेंगे।